السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اور بے شمار درود و سلام ہوں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ۔ شیخ ابن باز رحمہ اللہ کی کتاب الدروس المہمہ پہ درس چل رہے ہیں اور ان کی کتاب میں سے آج دوسرا درس ہے جس میں وہ فرماتے ہیں الدرس الثانی ارکان الاسلام بیان ارکان الاسلام الخمسہ واولها واعظمها شہادۃ ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ بشرح معانیها مع بیان شروط لا الہ الا اللہ ومعناها لا الہ نافیا جميع ما يعبد من دون اللہ الا اللہ مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له۔ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں کہ پبلک کو دوسرے درس میں یہ بتایا جائے کہ اسلام کے ارکان کون کون سے ہیں، اسلام کے پلر کون کون سے ہیں۔ اسلام کے جو ارکان ہیں، اسلام کے ستون ہیں، اسلام کے جو پلر ہیں وہ پانچ ہیں، اور پھر یہ بتایا جائے کہ ان میں سے پہلا اور سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والا جو ستون ہے وہ ہے توحید و رسالت کی گواہی دینا، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور اس بات کی گواہی دینا کہ جناب محمد اللہ کے رسول ہیں۔ تو اشہد ان لا الہ الا اللہ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، یہ اسلام کا پہلا ستون ہے۔ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں کہ اس کے معنی بھی بتائے جائیں اور لا الہ الا اللہ کی شروط بھی بیان کی جائیں۔ معنی کیا ہے خود ہی انہوں نے بتا دیا، کہتے ہیں معنی یہ ہے کہ لا الہ، لا الہ کا مطلب کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ پہ غور کیجئے، اللہ تعالیٰ نے اس کلمے میں اپنا نام سب سے آخر میں رکھا ہے۔ لا الہ الا اللہ کا آغاز اللہ کے نام سے نہیں ہوتا، بلکہ اللہ کے نام کہاں پہ آ رہا ہے؟ آخر میں آ رہا ہے۔ کیوں بھلا؟ اس لیے کہ یہ کہہ دینا کہ اللہ معبود ہے، اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، یہ توحید نہیں ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ توحید یہ ہے کہ اللہ کو معبود مان لیا جائے، اللہ کے وجود کو مان لیا جائے، اللہ کو خالق مان لیا جائے، اللہ کو رازق مان لیا جائے، یہ سب باتیں غلط ہیں۔ لا الہ الا اللہ اس کے دو حصے ہیں۔ پہلا حصہ ہے لا الہ، کہ سب سے پہلے یہ اعلان کرو کہ کوئی نہیں ہے جو کسی بھی عبادت کا حقدار ہو، کوئی ایسا نہیں ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عبادت کے لائق نہیں ہے، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لائق نہیں ہے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کسی سجدے کے حقدار نہیں ہے، لاہور کے بزرگ علی حجویری اس بات کے حقدار نہیں ہے کہ ان کے نام پہ بکرا ذبح کیا جائے، گائے اس بات کی حقدار نہیں ہے کہ اس کی عبادت کی جائے، مورتیاں اس بات کی حقدار نہیں ہے کہ ان کی عبادت کی جائے، کوئی نبی، کوئی ولی، کوئی جن، کوئی فرشتہ، کوئی بھی ذرا بھی عبادت کا حقدار نہیں ہے۔ یہ ہے لا الہ۔ اس کے بعد کہنا ہے کہ الا اللہ، سوائے ایک کے، اور وہ کون ہے؟ اللہ۔ ایک اللہ ہے جو ہر طرح کی عبادت کا حقدار ہے، اور اللہ کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے جو ذرا بھی عبادت کا حقدار ہو۔
یہ ہے وہ توحید جسے لوگ سمجھتے نہیں ہیں. اسی وجہ سے لا الہ الا اللہ کا وظیفہ بھی کرتے ہیں, ایک دن میں 100 دفعہ لا الہ الا اللہ پڑھیں گے اور ساتھ ساتھ شرک بھی کریں گے. لا الہ الا اللہ کا وظیفہ بھی کریں گے, یا رسول اللہ مدد کے نعرے بھی لگائیں گے, لا الہ الا اللہ بھی پڑھیں گے, یا علی مدد کا نعرہ بھی لگائیں گے, لا الہ الا اللہ بھی پڑھیں گے, اور 11ویں کے موقع پہ شیخ عبد القادری رحمہ اللہ کے نام پہ بکلا بھی ذبح کریں گے. عجیب تضاد ہے, عجیب تناقض ہے. اس سے تو مکہ والے بہتر تھے, وہ جانتے تھے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے, انہوں نے پڑھنے سے انکار کر دیا, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی بزرگ ہیں ان کی ذرا بھی عبادت نہیں ہو سکتی. لیکن آج لوگ کلمہ بھی پڑھتے ہیں, شرک بھی کرتے ہیں. تو اس لیے کتاب کے مؤلف کہتے ہیں ضرورت اس بات کی ہے کہ انہیں بتایا جائے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے. بہت سے لوگ اس کا مطلب یہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی خالق نہیں ہے. یہ بات صحیح ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی خالق نہیں ہے, لیکن لا الہ الا اللہ کا یہ مطلب نہیں ہے. کچھ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی رازق نہیں ہے. یہ بات صحیح ہے کہ اللہ کے سوا کوئی رازق نہیں ہے, لیکن لا الہ الا اللہ کا یہ مطلب نہیں ہے. لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو ذرا بھی عبادت کا حقدار ہو. عیسیٰ علیہ السلام معبود ہیں, بالکل معبود ہیں, عیسائی ان کی عبادت کرتے ہیں, لیکن معبود برحق نہیں ہیں, ان کی عبادت غلط ہو رہی ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مسلمانوں نے معبود بنا رکھا ہے, آپ سے دعا کرتے ہیں اور دعا عبادت ہے, اس لحاظ سے لوگوں نے آپ کو بھی معبود بنا لیا ہے, لیکن آپ بھی معبود برحق نہیں ہیں, معبود برحق ایک اللہ ہے. یہ لا الہ الا اللہ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں لوگوں کو بتایا جائے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے, اس کے معنی کیا ہیں, لا الہ الا اللہ کی شرائط کیا ہیں. شرائط کافی زیادہ ہیں جن کا تذکرہ انشاءاللہ کل کے درس میں کرنے کی کوشش کروں گا. آج کے درس میں فی الحال یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ جو ہم گواہی دیتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ, یہ کتنی عظیم گواہی ہے, اس کے کتنے فوائد ہیں, یہ کتنی قیمتی گواہی ہے, یہ کتنا قیمتی اعتراف ہے. یہ کلمہ کوئی چھوٹا کلمہ نہیں ہے. اس کلمہ کی اگر اہمیت جاننا چاہتے ہیں تو ایک حدیث صرف آپ کے سامنے رکھوں گا, ورنہ اس کلمہ کے فضائل اور ان کے فوائد بہت سی احادیث کے ذریعے وعدے کیے جا سکتے ہیں, لیکن ایک روایت آج کے درس میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. امام ترمذی اور امام ابن ماجہ حدیث کے یہ دو بڑے امام روایت کرتے ہیں, جناب عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے. یہ عبداللہ بن عمر بن عاص فرماتے ہیں کہ روز قیامت نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ روز قیامت میری امت کے ایک آدمی کو ساری مخلوق کے سامنے آواز دے کر لایا جائے گا, ساری دنیا دیکھ رہی ہوگی, ساری خلقت دیکھ رہی ہوگی, ایک آدمی کو بلا لیا گیا ہے اور پھر اس کے گناہوں کے رجسٹر کھول دیے جائیں گے. 99 رجسٹر گناہوں کے, کتنے رجسٹر, اور ایک رجسٹر اتنا بڑا کہ جہاں تک ہماری نگاہ جاتی ہے وہاں تک رجسٹر کی انتہا ہوگی. آپ کی نگاہ کہاں تک جا رہی ہے اندازہ کر لیں, اتنا بڑا ایک رجسٹر, اور گناہوں کے کل کتنے رجسٹر, 99 رجسٹر حاضر کیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ اس آدمی سے کہیں گے اتنکر من ھذا شیئا, یہ تیرے گناہ لکھے ہوئے ہیں, یہ وہ تیری نافرمانیاں ہیں جو تو دنیا میں کرتا رہا, دیکھو ان کا جائزہ لو, کوئی ایسا گناہ تو نہیں جو تو نے نہ کیا ہو اور پھر بھی لکھ دیا گیا ہو. کہے گا اللہ نہیں, یا اللہ جتنے گناہ لکھے ہوئے ہیں سب کا مجھے اعتراف ہے, سب کا اقرار کرتا ہوں, کوئی ایسا گناہ نہیں ہے
جس گناہ سے مجھے انکار ہو. اللہ کہیں گے اظلمت کا کتباتی الحافظون, دیکھ لو کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے محافظ کاتب فرشتوں نے کوئی گناہ لکھنے میں تمہارے اوپر ظلم و زیادتی کر دی ہو. کہے گا اللہ نہیں یا اللہ, ایسا کوئی گناہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کہیں گے افلک عذر, تمہارا کوئی عذر ہو, یہ گناہ آخر ہوئے کیوں ہوئے, کوئی عذر؟ کہے گا یا اللہ کوئی عذر نہیں. اللہ تعالیٰ کہیں گے الک عن ھذا حسنات, ان گناہوں کے مقابلے میں تمہارے پاس کوئی نیکیاں ہوں؟ کہے گا یا اللہ کوئی نیکی نہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئے گی نہیں, تیری کچھ نیکیاں ہیں, تیرے اوپر آج کوئی ظلم نہیں ہوگا. بندہ کہہ رہا ہے میری کوئی نیکی نہیں, اتنے زیادہ گناہوں کے مقابلے میں کوئی ایسی نیکی ہو جس پہ مجھے امیدیں ہو, میرے پاس کوئی نیکی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کہیں گے تیرے اوپر کوئی ظلم نہیں ہوگا, تیری ایک نیکی ہمارے پاس موجود ہے. کاغذ کا ایک ٹکڑا لایا جائے گا, اس ٹکڑے کے بارے میں حکم ہوگا کہ اسے ترازو کے ایک پلڑے میں ڈالا جائے اور دوسرے پلڑے میں گناہوں کے 99 رجسٹر ڈالے جائیں. اعمال کا وزن ہونے لگا ہے, فیصلہ ہونے لگا ہے کہ اس کے گناہ زیادہ ہے کہ نیکیاں زیادہ ہیں. ایک طرف ایک پلڑے میں گناہوں کے کتنے رجسٹر؟ 99, اور ایک رجسٹر اتنا بڑا کہ جہاں تک انسان کی نگاہ جائے وہاں پہ رجسٹر کی انتہا ہوتی ہے, اور دوسرے پلڑے میں کاغذ کا ایک ٹکڑا, لیکن کاغذ کے ٹکڑے میں جو نیکی لکھی ہوئی ہے وہ کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ, کہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے, اور میں اس بات کا بھی اعلان کرتا ہوں کہ جناب محمد اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں. بندہ کہے گا کہ یا اللہ اتنے زیادہ گناہ میرے, ان کے مقابلے میں یہ ایک نیکی وزن کی ضرورت ہی نہیں ہے. کہاں یہ گناہ اور کہاں کاغذ کا یہ ٹکڑا؟ اللہ تعالیٰ کہیں گے نہیں, وزن ہوگا اور تمہارے اوپر کوئی ظلم و زیادتی نہیں ہوگی. تم دیکھو جہاں وزن ہو رہا ہے وہاں پہنچ جاؤ. چنانچہ جب وزن ہوگا تو وہ پلڑا جس میں گناہوں کے 99 رجسٹر ہیں وہ اٹھ جائے گا, اور یہ پلڑا جس میں توحید و رسالت کی گواہی ہے, اللہ کے معبود برحق ہونے کی گواہی ہے, جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہونے کی گواہی ہے, یہ پلڑا جھک جائے گا. اور امام ترمذی جب اس حدیث کو نقل کرتے ہیں اس حدیث میں یہ بھی الفاظ آئے ہیں, راز کیا ہے کہ لا يسقل مع اسم اللہ شيء, کہ اللہ کا نام آیا ہے اور توحید کی شکل میں آیا ہے, اللہ کے اس نام کے مقابلے میں کون سی چیز ہے جو وزنی ثابت ہو؟ اللہ کا نام سب سے زیادہ ثقیل, وزنی, باری اور قیمتی ثابت ہوگا. میرے بھائیو یہ ہے توحید و رسالت کی گواہی, لیکن شرط یہ ہے کہ انسان گواہی دینے کے بعد اس پہ پکا رہے, گواہی دے کے مکر نہ جائے. یہ نہیں کہ ایک طرف کہے لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے, اور دوسری طرف کسی قبر کو سجدہ کر رہا ہو. بھائی تو نے تو کہا تھا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو عبادت کے لائق ہو, یہ سجدہ عبادت نہیں ہے جو قبر والے کو کر رہا ہے؟ تو نے کہا تھا لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو کسی بھی عبادت کا حقدار ہو, اور یہ جو قبر والے سے دعا کر رہا ہے کیا یہ دعا عبادت نہیں ہے؟ لا الہ الا اللہ کی گواہی دی جائے اور اس پہ پختہ رہا جائے, اور یہ گواہی دی جائے کہ ہمارے نبی جناب محمد اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کے بندے ہیں,
اللہ کے رسول بھی ہیں، اللہ کے کلمے میں جو آپ کا لقب آیا ہے یہ آپ کا سب سے بڑا لقب ہے، اگر اس سے بڑا کوئی لقب اور ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کا کلمے میں ذکر فرماتے۔ آج لوگ نبی علیہ السلام کو یہ لقب دے رہے ہیں کہ آپ سرکار ہیں، اگر آپ کو سرکار کہنا بڑا لقب ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کا تذکرہ کلمے میں کرتے، لیکن سب سے بڑا آپ کا لقب کیا ہے کہ آپ اللہ کے بندے ہیں۔ میں کئی دفعہ گزارش کر چکا ہوں کہ یہ تو مجھے بھی دعویٰ ہے، آپ کو بھی دعویٰ ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، لیکن ہم نے اللہ کا بندہ بننے کا حق ادا نہیں کیا۔ جس انسان نے اللہ کے بندہ ہونے کا حق ادا کیا ہے وہ ہے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح معنوں میں اللہ کے بندے، بندائے کامل، اور اللہ کے رسول بھی ہیں۔ یہ آپ کے دو لقب ہیں اور بہت بڑے لقب ہیں۔ تو میرے بھائیو، اسلام میں ان دو اعترافات کی، ان دو گواہیوں کی بہت اہمیت ہے۔ شرط یہ ہے کہ انسان اس گواہی کا مطلب بھی جانتا ہو اور اس پہ قائم و دائم رہے۔ تو گواہی کیا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں، میں اعتراف کرتا ہوں، میں اقرار کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور میں یہ بھی اعلان کرتا ہوں، یہ بھی اعتراف کرتا ہوں، یہ بھی اقرار کرتا ہوں کہ جناب محمد اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں۔ یہ اسلام کے ارکان میں سے پہلا رکن ہے، اسلام کے ستونوں میں سے پہلا ستون ہے۔ نماز قائم کرنا دوسرا ستون ہے، زکات ادا کرنا تیسرا ستون ہے، حج کرنا چوتھا ستون ہے، رمضان کے روزے رکھنا پانچواں ستون ہے۔ لیکن فی الحال گفتگو جاری ہے پہلے ستون پہ، پہلے رکن پہ، اور یہ گفتگو جاری و ساری رہے گی آئندہ درس میں بھی۔ آئندہ درس میں شاید لا الہ الا اللہ کی شرائط ذکر کروں گا۔ آپ میں سے کئی بھائی یہ شرائط پہلی بار سنیں گے اور پھر آپ کو احساس ہوگا کہ لا الہ الا اللہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ اس کی اہمیت کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس کلمے کا معنی عظیم ہے، اس کلمے کی کئی ایک شرائط ہیں۔ چونکہ ہمیں شرائط کا علم نہیں، معنی کا علم نہیں، صبح و شام منکے کے اوپر منکا لا الہ الا اللہ، اور پھر بھی شرک کے اوپر شرک کر رہی ہے۔